دے جہاں دے اوگرام مردان یعنی شیر ایسا پڑے کہ سامنے ذہن میں اتنی طاقت ملے کہ بندے شاعر ہو جان ان پر گواہ ہے محمد سے پوچھیا کدو تو ہو میں کہتا سامان جب یہ تھا بھی نہ تھا نات دا سلوک ہے یہ نات ہے یہ بسم اللہ جڑی پڑھ دے ہو بیسار بولو ہے دائی پڑھو پھر پڑھو حسن حسین علی زین العابدین جعفر صادق موسیٰ کاظم علی رضا محمد تقی علی نقی حسن عسکری مہدی آخر الزمان اللہ کے تو میری کون کون سی نعمت بڑ اللہ واہ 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 بڑا لکھے بندے کے بعد واہ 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 تواڈے اس بار کے بڑے من لطف آندا نا میری علی تو اگے جاوے تو کوئی اور رستی ہے ساڑھا کاما نہیں اگر شیعہ محمد یہ ناتا نہیں پڑھ دے میں نے ممبر دی قسم ہے شیعہ منی محمد نات خان عمران نوے واہ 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 سب تو بڑا نات خان محمد ہے ہی سرکار عمران لیکن ہونے قبلہ صاحب یاد قرآن اللہ دی کتاب نہیں دی اللہ دی قسم ہے عمران دیاں کی دیاں کہ اللہ نے مجموعہ کر کے اللہ نے اپنا قرآن بنا دیا بھی ہے
ਚੰਗੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬਿਰਾਏ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਸ਼ਾਇਰ ਹੋ ਵਾਹ ਵਾਹ ਅਸੀਂ ਵੱਡੇ ਕੀ ਹੋਣੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸ਼ਾਇਰ ਅੱਲਾ ਹੋਵੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਸ਼ਾਇਰ ਗੁਰਨਾਮ ਚ ਬੜੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਇਮਰਾਨ ਨਾਮ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਹੈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਾਕੀ ਸਭ ਸੈਯਦ ਦਾ ਹੋਵੇ امام امتی دا عمران کا مطلب ہے بنیاد رکھنے والا عمران کا مطلب کی ہے بنیاد رکھنے جیڑا اللہ دی کائنات وچ توحید نبوت امامت دی بنیاد رکھے اس معمار نو عمران آکھ دے میں بسم اللہ تعالی والله بہت بڑی بات آکھ جانا میں پوچھا میرا اللہ کہ اللہ نے سوال کیتا اللہ نے سوال کیتا اللہ جواب کر دیتا ہاں بھائی